यीशु मसीह के पाक खूबसूरत जलाली और ला तब्दील नाम में आप सबों की सलामती हो। प्रेज द लॉर्ड टू एवरीवन। आइए पहले तो खुदावंद की हुजूरी में आप सबका वेलकम कहती हूँ। आप सबका इस लाइव सेशन में वेलकम है। प्रेज द लॉर्ड। आइए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करें आज के सारे वक्त के लिए, गुजरे सारे वक्त के लिए, इस वक्त के लिए जो पास वक्त हम खुदा के हुजूर गुजारने को है, हम इसमें खुदावंद का शुक्रिया अदा करेंगे। आइए हम आंखों को बंद करेंगे और खुदा का शुक्रिया अदा करेंगे। हालेलुया, हालेलुया। आसमानी बाप यीशु के नाम में हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू भला है और तू हमसे मोहब्बत रखता है। तूने ना सिर्फ हमसे, हमारे खानदानों से मोहब्बत रखी, बल्कि तूने सारी दुनिया से मोहब्बत रखी और अपना इकलौता बेटा दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो हलाक ना हो, वो मरे नहीं बल्कि हमेशा की ज़िंदगी हासिल करे। खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें अपने बेटे की पहचान दी है। आज के दिन के लिए खुदा बाप तेरा शुक्र हो। खुदा तेरा शुक्र कि तूने हमें सांसें दी, हमें ज़िंदा रखा ताकि हम खुदावंद पाक खुदा तेरे कलाम को सीख सकें। इस वक्त के लिए खुदा तेरी शुक्रगुजारी कि खुदावंद तूने हमारी ज़िंदगी में ये वक्त दिया ताकि हम तेरे कलाम को सीखें, इस पर गौर व खोज कर सकें, मेडिटेट कर सकें। खुदावंद तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ आसमानी बाप, और खुदावंद पाक रूह के लिए भी, यीशु के लिए तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। खुदा पाक रूह तुझे वेलकम कहते हैं। खुदावंद तेरा जलाल जाहिर हो जब हम कलाम पर बातचीत करें, जब हम यीशु मसीह के खून की बाबत बात करें, तो खुदावंद पाक खुदा यीशु मसीह के खून की कुदरत हमारे बदनों में काम करे और हम खुदावंद अपनी अपनी डिलीवरेंस को हासिल करने वाले बन सकें। तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदा पाक रूह, तेरी गाइडलाइन चाहती हूँ ताकि खुदावंद मैं अपनी हिकमत से नहीं, अपनी अकल से नहीं, बल्कि तेरी पाक मर्जी से बोलूँ खुदावंद पाक खुदा। और जितने लोग खुदावंद इस लाइव सेशन को देखते हैं, रिकॉर्डेड वीडियो को देखते हैं, उन पर भी तेरी बरकत हो और तेरे बेटे यीशु का खून उनकी जिंदगियों में काम कर सके। खुदावंद तेरा शुक्र हो खुदावंद पाक खुदा। स्टेज के ऑनर के लिए, भाई अभिषेक के लिए तेरी बरकत चाहती हूँ। तेरा सेवक है, अपने सेवक को बरकत दे और अपने नाम की खातर, अपने जलाल की खातर खुदा इस्तेमाल कर, यीशु मसीह के नाम में आमीन, आमीन। गॉड ब्लेस यू। एंड एक दफ़ा फिर से प्रेज द लॉर्ड, शालोम। आप सबको खुशामदीद कहती हूँ मैं, एवेंजलिस्ट मोनिका परवेज। आपको इस लाइव सेशन में वेलकम कहती हूँ। आप जितने जुड़े हैं, आप इस लाइव स्ट्रीम को शेयर कर सकते हैं ताकि और लोग भी खुदावंद के नाम को जलाल दे सकें और यीशु मसीह के खून की कीमत को, या यीशु मसीह के खून की इम्पोर्टेंस जो है, या यीशु के खून ने जो हमारे लिए किया है। हम देख ये रहे हैं, लास्ट सैटरडे हमने चंद बातें देखी कि यीशु मसीह का खून अगर मसीहत में, क्रिश्चियनिटी में इम्पोर्टेंट है तो किस लिए हमको इम्पोर्टेंट है, उसने हमारे लिए क्या कुछ किया कि वो इतना इम्पोर्टेंट बन गया। हम यीशु के खून की बात कर रहे हैं आज। उसका जो लोग नए जुड़े हैं, अगर वो यीशु मसीह के खून की बाबत और ज़्यादा सीखना चाहते हैं तो आप रिकॉर्डेड वीडियो में जाकर देख सकते हैं। यीशु मसीह के खून पर हमने बात की, ब्लड ऑफ जीसस क्राइस्ट पे, कि उसने हमारे लिए क्या कुछ किया। और हमने स्टार्ट में ये बात भी करी थी कि अगर क्रिश्चियनिटी में से यीशु के खून को निकाल दिया जाए तो इसकी बुनियाद कह ले कि हिल जाती है। यीशु के खून के बगैर, उसके कफारे के बगैर क्रिश्चियनिटी का कोई वजूद नहीं है। इसलिए यीशु का खून जो है क्रिश्चियनिटी में बहुत ही ज़रूरी है, उसने बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और आज हम चंद एक और बातों पर कि पहले हमने देखा कि यीशु मसीह का खून क्या करता है, थोड़ी सी रिवीजन कर लेते हैं। हमने देखा कि यीशु का खून जो है वो हमें माफ़ करता है। यीशु का खून हमें हमारे गुनाहों से रहाई देता है, माफ़ी देता है, पाक ठहराता है हमें। हमने ये बातें देखी थी कि यीशु मसीह का खून जो है
وہ ہم جو ناپاک تھے، ہم جو گنہگار تھے، ہمیں راست باز ٹھہراتا ہے، ہمیں اچھا بنا دیتا ہے، ہمیں پاک صاف کر دیتا ہے. اس کا خون ہمیں نجات دیتا ہے، ڈیلیورنس دیتا ہے، رہائی دیتا ہے. ہمیں گناہ کی غلامی سے اس کے لہو نے چھڑایا ہے. یسوع نے اپنے خون دے کر ہماری قیمت ادا کی ہے، اور اب ہم اپنے نہیں ہیں بلکہ اس کے ہیں جس نے ہمیں اپنے لہو سے، اپنے خون سے خرید لیا ہے. اب چند ایک اور باتیں ہم دیکھیں گے کہ یسوع مسیح کا خون، ہم دیکھ رہے ہیں کہ یسوع مسیح کا خون ہمارے لیے کیا کچھ کرتا ہے یا اس نے ہمارے لیے کیا کیا. پہلی بات آج کے لیے جو ہے وہ ہے یسوع مسیح کا خون ہمیں خدا کے نزدیک لے آتا ہے. گناہ کے باعث، گناہ کے سبب سے جب باغ عدن میں گناہ سرزد ہوا، آدم اور حوا نے جب گناہ کر لیا تو انسان اور خدا کے درمیان ایک دیوار کھڑی ہو گئی، اور یہ دیوار گناہ کے باعث تھی. خدا کہہ لیں کہ انسان خدا سے دور ہو گیا. اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے خدا اور انسان کے نزدیک ایک کنیکشن تھا، ایک نزدیکی تھی، وہ ایک دوسرے کی قربت میں رہتے تھے، ایک دوسرے کی نزدیکی میں رہتے تھے. لکھا ہے کہ جب خدا نے ساری سرشٹی کو بنایا، ساری دنیا کی اس نے رچنا کی، اس نے تمام کائنات کو خلق کیا، اس نے دنیا میں پائی جانے والی ہر ایک چیز کو بنایا، اور انسان کو بھی اس نے اپنے ہاتھوں سے بنایا اس کو. اور جب باغ عدن میں ان کو رکھا تو ان کو برکت بھی دی. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ باغ عدن میں خدا ان سے ملاقات کے لیے آتا تھا. ٹھنڈے وقتوں میں خدا ان سے کمیونیکیٹ کرتا تھا، یعنی خدا اور انسان کے درمیان ایک کنیکشن تھا، ایک رابطہ تھا. وہ ایک دوسرے سے کمیونیکیٹ کرتے تھے، بات چیت کرتے تھے. لیکن جب گناہ سرزد ہو گیا، جب آدم اور حوا نے گناہ کر لیا، تو خدا اور انسان کے درمیان ایک دیوار کھڑی ہو گئی. اب انسان ڈائریکٹ خدا کی حضوری میں نہیں جا سکتا تھا. قربانیوں کا سلسلہ چل پڑا، کاہن آئے، کاہن بھی قربانیاں گزرانتے تھے، یعنی ایک دیوار تھی. اور اگر ہم نے ایک بات دیکھی تھی، وہ ہمیں پاک ٹھہراتا ہے، اور ہم پاک ترین مقام میں خدا کے فضل کے سامنے بڑی دلیری کے ساتھ آ جاتے ہیں. لیکن جب گناہ تھا، جب یسوع کا خون ہمارے لیے بہایا نہیں تھا گیا، تب کیا سچویشن تھی؟ تب اگر کسی پاک ترین مقام کو دیکھ لیں، وہ ہیکل کے 3-4 حصے تھے، تو پاک ترین مقام میں سوائے کاہن کے کوئی نہیں جا سکتا تھا. اور کاہن بھی صرف سال میں ایک دفعہ جاتا تھا، وہ بھی خون لے کر، قربانی لے کر. لیکن یسوع مسیح کے خون نے کیا کیا؟ اس دیوار کو، یسوع کا خون جب بہایا گیا تو یسوع وہ خون اس لیے بھی بہا رہا تھا، اس کے خون کے وسیلے سے یہ کام بھی ہو رہا تھا کہ یسوع کے خون کے وسیلے سے جدائی کی وہ دیوار جو گناہ کے سبب سے انسان اور خدا کے درمیان بن چکی تھی، وہ گر گئی. اور ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع، اگر ہم گڈ فرائیڈے پر آپ نے سنا ہوگا کہ جب یسوع مسیح نے کفارے کا کام کمپلیٹ کیا تو جدائی کی وہ دیوار گر گئی، اور ہیکل کا جو اتنا موٹا اور اتنا مضبوط پردہ تھا، جو اس بات کی نشاندہی کرتا تھا کہ انسان جو ہے وہ ڈائریکٹلی خدا کے پاس اس کی رسائی نہیں ہے، وہ خدا کے پاس نہیں جا سکتا، وہ ڈائریکٹلی خدا کے ساتھ کمیونیکیٹ نہیں کر سکتا. جیسے آج ہم کر سکتے ہیں ویسے انسان نہیں کر سکتا تھا. وہ جب بھی جاتا تھا قربانی لے کر جاتا تھا، کچھ بھی ہو جاتا تھا، وہ ہیکل میں جاتے تھے تو انہیں کسی نہ کسی چیز کی قربانی، بلیدان اپنے ساتھ لے کر جانا پڑتا تھا، پھر وہ خدا کی حضوری میں جاتے تھے. لیکن یسوع کے خون نے کیا کیا؟ یسوع کے خون نے اس دیوار کو گرا دیا اور ہمیں وہ خدا کے نزدیک لے آیا. آئیے اس کے لیے ہم بائبل مقدس کا حوالہ دیکھیں گے. افیسیوں کا خط، افیشنز
चैप्टर नंबर 2। जिनके पास बाइबल मुकद्दस है आप ज़रूर से खोलिए ताकि आपको पता हो कि हाँ वाकई बाइबल मुकद्दस में ये बात लिखी हुई है, ऐसा ही है और खुदा का कलाम जो है वो सच्चा है और उसने अपने सब नामों से ज़्यादा अजमत जो है वो अपने कलाम को दी है। तो आइए उसका एहतराम करते हुए हम बाइबल मुकद्दस में से देखें और मेरे साथ मिलकर निकालिए जिनके पास खुदा का कलाम मौजूद है। इफिसियों का खत 2 बाब उसकी 13वीं और 14वीं आयत 12वीं और 13वीं आयत हम खुदा के कलाम में से देखेंगे। इफिसियों की पत्री 2 अध्याय 12वां और 13वां वचन लिखा है, ताकि हम जो पहले मसीह की उम्मीद में थे उसके जलाल की सिताइश का बायस हों और उसी में तुम पर भी जब तुमने कलाम में हक को सुना तो तुम्हारी निजात की खुशखबरी है और उसमें ईमान लाए पाक मौदा रूह की मोहर लगी। हम पर मोहर लग जाती है, हम खुदा की हजूरी में खुदा के नज़दीक आ जाते हैं। ये खुदा का कलाम जो है वो हमें, यीशु का खून जो है वो हमें, ये मैं फर्स्ट चैप्टर की पढ़ गई हूँ। लिखा है, मगर तुम पहले जो दूर थे अब मसीह यीशु में उसके यानी मसीह के खून के बायस या सबब से नज़दीक हो गए हो। तुम जो यानी हम सब जो पौलुस इफिसियों के लोगों को लिख रहा है, इफिसियों के चर्च को लिख रहा है, इफिसियों की कलीसिया को, और हमें भी ये लिख रहा है और हमें ये इनकरेज कर रहा है इस बात से कि मगर तुम जो पहले दूर थे अब मसीह यीशु में मसीह के खून के बायस, किसी और चीज के वसीला से नहीं बल्कि मसीह यीशु के अपने खून के वसीले से। हमने फर्स्ट पार्ट में देखा कि हमें नजात जो है, हमें मखलसी जो है, हमें छुटकारा जो है वो किसी बर्रे के, किसी बकरे के, किसी जानवर के खून से नहीं मिला, किसी की कुर्बानी से नहीं मिला, बल्कि हमें छुटकारा जो है वो एक बेऐब और बेदाग बर्रे यानी यीशु मसीह के खून के वसीले से मिला है। और यहाँ इफिसियों की कलीसिया को भी खुदा का खादिम पौलुस रसूल लिख रहा है कि मगर पहले तुम जो दूर थे अब मसीह यीशु में, मसीह यीशु के खून के बायस नजदीक हो गए हो। यानी यीशु मसीह का खून जो है वो हमें खुदा के नजदीक ले आता है, वो जुदाई की उस दीवार को गिरा देता है, हमें खुदा तक रिसाई दिलाता है। और आगे लिखा है, क्योंकि वही हमारी सुलह है, वो हमारी सुलह है। वो जो जुदाई थी, वो जो कनेक्शन खत्म हो गया था, यीशु मसीह का खून जो है उस कनेक्शन को बहाल करता है, जिसने दोनों को एक कर लिया और जुदाई की जो दीवार बीच में थी डाल दी। खुदा और इंसान के दरमियान जुदाई की जो दीवार थी, उनकी नाराजगी हो चुकी थी। वो इंसान खुदा के साथ डायरेक्टली कम्युनिकेट नहीं कर सकता था। यीशु मसीह का खून क्या करता है? यीशु मसीह का खून दोनों को मिला देता है और जुदाई की दीवार को गिरा देता है, वो फिर से उनको एक कर देता है। तो मेरे अजीजों, यीशु का खून जो है वो ही सिर्फ और सिर्फ यीशु का खून जो है वो मेरी और आपकी बाप तक रिसाई का रास्ता है। यीशु के खून के बगैर हम बाप तक हम खुदा से डायरेक्ट कम्युनिकेट नहीं कर सकते। अगर आज तक आपने यीशु मसीह को खून अपने ऊपर यीशु मसीह के खून को अपने ऊपर नहीं मांगा, तो आज यीशु से कहिए। अगर आपको ये लग रहा है कि कहीं ना कहीं मेरे और बाप खुदा के दरमियान कोई कनेक्शन नहीं है, तो यीशु के लहू को अपने ऊपर मांग लीजिए। कहिए, यीशु मैं तेरा लहू लेता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मैं डायरेक्टली बाप से
خدا سے کمیونیکیٹ کر سکوں. یسوع کا خون ہمیں فرزند بناتا ہے, بیٹے بیٹیاں بناتا ہے. ہم نے یہ بھی دیکھا تھا, ہم اس کے بیٹے بیٹیاں ہیں یسوع کے خون کے وسیلے سے. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع کا خون, پہلی بات جو آج کے لیے ہم نے دیکھی کہ یسوع مسیح کا خون جو ہے وہ ہمیں خدا کے نزدیک لے آتا ہے. پھر ہم دیکھیں گے کہ مسیح یسوع کا خون ہمیں ہماری خدا کے ساتھ صلح کرواتا ہے. اس افسیوں میں سے بھی ہم نے پڑھا کہ اس نے کیا کیا ہے, وہ ہماری صلح ہے, کیونکہ وہی ہماری صلح ہے. اس نے صلح کس سے کروائی؟ خدا باپ سے, یہوہ سے, پرمیشور سے. اس کے پتر, پرمیشور کے پتر نے ہماری صلح کروا دی اپنے باپ کے ساتھ, تاکہ ہم بھی اسے اے باپ کہہ سکیں. اس کے لیے آپ کلسیوں کے خاتمے سے بھی دیکھ سکتے ہیں. کولوسینس چیپٹر نمبر 1 ورس نمبر 19 and 20 لکھا ہے, کیونکہ باپ کو یہ پسند آیا کہ ساری معموری اسی میں سکونت کرے, اور اس کے خون کے سبب سے جو صلیب پر بہا صلح کر کے سب چیزوں کو اسی کے وسیلے سے اپنے ساتھ میل کر لے. یہاں بھی لکھا ہے کہ اس کے خون کے سبب سے صلح ہوئی ہے. صلح کسی اور طریقے سے, خدا کے ساتھ انسان کی صلح کسی اور طریقے سے, کسی اور وسیلے سے نہیں ہوئی, بلکہ یسوع مسیح کے قیمتی اور بیش بہا قیمتی خون سے انسان اور خدا کی صلح ہوئی ہے. یسوع نے اپنا لہو بہا کر, اپنا خون کوہ کلوری پر بہا کر, اور جب اس کو کوڑے لگ رہے تھے, جو خون بہ رہا تھا وہ ہم میری اور آپ کی صلح کے لیے تھا, سلامتی کے لیے تھا, تاکہ ہماری خدا کے ساتھ صلح ہو جائے. یسوع کا خون اس قدر کام کرتا ہے, وہ ہم دیواروں کو گرا دیتا ہے, وہ صلح کرواتا ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس میں عبرانیوں کے خط کے 9ویں باب کی 13ویں-14ویں آیت میں, آئیے دیکھیں, اس حوالے کو بھی نکالیے آپ. عبرانیوں 9واں باب 13ویں اور 14ویں آیت. ہبریو چیپٹر نمبر 9 ورس نمبر 13 and 14. ہبریو چیپٹر نمبر 9 ورس نمبر 13 and 14 لکھا ہے, کیونکہ جب بکروں اور بیلوں کے خون اور گائے کی راکھ ناپاکوں پر چھڑکے جانے سے ظاہری پاکیزگی حاصل ہوتی ہے, تو مسیح کا خون, اب 14ویں آیت پر غور کیجئے, خدا کے کلام میں لکھا ہے, تو مسیح کا خون جس نے اپنے آپ کو ازلی روح کے وسیلے سے خدا کے سامنے بے عیب قربان کر دیا, تمہارے دلوں کو مردہ کاموں سے کیوں نہ پاک کرے گا, تاکہ زندہ خدا کی عبادت کریں. یسوع مسیح کا خون ہمیں مردہ کاموں سے پاک کرتا ہے, تاکہ ہم زندہ خدا کی عبادت کریں, تاکہ ہم زندہ خدا کے سامنے جھکنا شروع کر دیں. اور یسوع کے خون کے بعد, یسوع کی قربانی کے بعد, یسوع نے جو بلیدان کوہ کلوری پر میرے اور آپ کے لیے دیا, اس کے بعد ہمیں کسی قربانی کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ یسوع کا خون ہمیں تمام ایسے مردہ کاموں سے منع کرتا ہے, آزاد کر دیتا ہے, کہ ہم ایسا نہیں کہ اب ہمیں ضرورت ہے کہ ہم بکروں کا بلیدان چڑھائیں, گائے کا بلیدان چڑھائیں یا خون لگائیں. کلام فرماتا ہے اگر ان سے ہمیں کچھ دیر کے لیے بدنی یا ظاہری پاکیزگی حاصل ہو سکتی ہے, تو یسوع کا خون ہمیں ہمارے مردہ کاموں سے ہمیں کیوں نہ پاک کرے گا. وہ ہمیں پاک کر دیتا ہے ہمارے گناہ آلودہ اور مردہ کاموں سے, جن سے ہمیں کچھ حاصل نہیں ہونے والا. یسوع کا خون ہمیں ان سے پاک کرتا ہے. پھر ہم دیکھتے ہیں نیکسٹ بات کہ یسوع کا خون جو ہے
وہ ہمیں کلام مقدس میں ملتا ہے کہ یسوع کا خون کے باعث ہم پاک کیے گئے ہیں اور we are sanctified by the blood of Jesus Christ. اور ہم دیکھتے ہیں کہ آئیے دیکھیں عبرانیوں 13واں باب اس کی 12ویں آیت میں لکھا ہے، اسی لیے یسوع نے بھی امت کو خود اپنے خون سے پاک کرنے کے لیے دروازے کے باہر دکھ اٹھایا۔ یسوع مسیح نے ہمیں اپنے خون سے پاک کرنے کے لیے خود دکھ اٹھایا۔ اس نے ہمیں دکھ سے بچانے کے لیے، ہمیں دکھ سے رہائی دلانے کے لیے، ہمیں گناہ کی غلامی اس جیل میں سے چھڑانے کے لیے، اس گناہ کی قید میں سے چھڑانے کے لیے خود دکھ سہا تاکہ وہ اپنے خون کے وسیلے سے ہمیں پاک کرے۔ اور جب ہم لفظ سینٹیفائڈ کرتے ہیں، بولتے ہیں کہ we are sanctified by the blood of Jesus Christ، تو اس کا مطلب ہے to be sanctified means to be made holy، یعنی اس نے ہمیں پاک بنایا ہے، to be set apart from God۔ تو یسوع مسیح کا خون ہمیں پاک کرتا ہے اور ہمیں پاک کرنے کے لیے اس نے اپنا خون بہایا اور اس نے اپنے خون کے وسیلے سے ہمیں پاک ٹھہرایا تاکہ ہم مردہ کاموں سے ہٹ کر ہم زندگی کی باتیں کر سکیں، ہم خدا کی عبادت کر سکیں۔ پھر ہم نیکسٹ اور لاسٹ بات اس ٹاپک کی جو میں نے رائٹ ڈاؤن کی ہے یا جو میں نے لکھی ہے، اور بھی بہت ساری چیزیں آپ کو کلام مقدس میں سے مل سکتی ہیں کہ یسوع کے خون کے وسیلے سے ہمارے لیے کیا کیا کام ہوئے۔ آپ کو بہت سارے حوالہ جات اور بہت ساری اور باتیں بھی مل سکتی ہیں، آپ خود سرچ کر سکتے ہیں اس پر۔ آج کے لیے اس ٹاپک کی میری جو آخری بات ہے جو میں نے رائٹ ڈاؤن کی ہے وہ ہے تھرو دا بلڈ آف جیسس وی اوورکم سیٹن ایز آور ایکیوزر۔ ہم یسوع مسیح کے خون کے وسیلے سے سیٹن جو ہمیں اکیوز کرتا ہے، ہم پر الزام لگاتا ہے، ہم اس پر اوورکم کر سکتے ہیں۔ بعض اوقات ہم اپنی زندگیوں میں دیکھیں تو ہم سے جب گناہ سرزد ہو جاتا ہے یا ہم سے کوئی برائی ہو جاتی ہے تو ہم اگر خدا کے پاس جانا بھی چاہیں، ہم خدا کی حضوری میں جانا چاہیں تو ہم ارادہ کرتے ہیں کہ مجھ سے ہو گیا ہے، ڈزنٹ میٹر، میں دعا کرتا ہوں۔ لیکن سیٹن کیا کرتا ہے؟ سیٹن ہمارے ذہن میں بات ڈالتا ہے، تو نے تو گناہ کر لیا ہے، تو نے تو یہ برائی کر لیا ہے، تو نے تو یہ غلط کام کر لیا ہے، اب تو تجھے معافی نہیں ملنے والی۔ وہ پرانی لسٹ بھی اس کے سامنے لا کر رکھ دیتا ہے کہ تو نے یہ گناہ کیے ہیں۔ اس پر ہم پر سیٹن کیا کرتا ہے؟ الزام لگاتا ہے، وہ اکیوز کرتا ہے ہمیں۔ تو آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کا خون جو ہے وہ ہمیں اوور کم کرتا ہے۔ اس کے لیے ہم باقاعدہ بائبل مقدس میں سے حوالہ دیکھیں گے۔ آئیے نکالیے ریولیشن چیپٹر نمبر 12 ورس نمبر 10 اینڈ 11۔ مکاشفہ کی کتاب 12واں باب اس کی 10ویں اور 11ویں آیت ہم خداوند کے کلام میں سے دیکھیں گے۔ لکھا ہے، پھر میں نے آسمان پر سے یہ بڑی آواز آتی سنی کہ یوحنا بات کر رہا ہے، خدا کا بندہ، کہ پھر میں نے آسمان پر سے یہ آواز آتی سنی کہ اب ہمارے خدا کی نجات اور قدرت اور بادشاہی اور اس کے مسیح کا اختیار ظاہر ہوا، کیونکہ ہمارے بھائیوں پر الزام لگانے والا جو رات دن ہمارے خدا کے آگے ان پر الزام لگایا کرتا تھا، گرا دیا گیا۔ اور 11ویں آیت میں جو ہم مدعے کی بات کر رہے ہیں کہ یسوع کے خون پر ہم بات کر رہے ہیں کہ یسوع کے خون نے ہمارے لیے کیا کیا کیا، یہ بات لکھی ہوئی ہے اور لکھا ہے، اور وہ برے کے خون سے
बर्रा यीशु मसीह को कहा गया है, मेमना यीशु मसीह को कहा गया है, और उसी की बात हो रही है। और लिखा है, और वो बर्रे के खून और अपनी गवाही के कलाम के बायस उस पर गालिब आए, और उन्होंने अपनी जान को अजीज ना समझा। यीशु मसीह के खून के बायस हम उस पर गालिब आते हैं। जब वो हमें अक्यूज करने की कोशिश करता है, हम पर इल्जाम लगाने की कोशिश करता है शैतान, तो हम उस पर यीशु के खून के बायस गालिब आते हैं। हम कह सकते हैं, आप कह सकते हैं कि अगर आप कभी फील करें कि शैतान आपको आपके पुराने गुनाह भी याद दिला रहा है, यहाँ पर इल्जाम लगा रहा है, तो आप कह सकते हैं कि यीशु का खून मुझे पाक करता है, उसने मेरे सारे गुनाहों से मुझे पाक किया है, माफ किया है, साफ किया है, इसलिए अब तेरा मुझ पर कोई इख्तियार नहीं और तू मुझ पर इल्जाम नहीं लगा सकता, क्योंकि मुझ पर बर्रे का लहू है। तो मसीह का लहू मेरे अजीजों आपको आज़ाद करता है, रहाई देता है, आपकी मसीह तक रसाई, खुदा बाप पर रसाई दिलाता है। यीशु के वसीले के बगैर हम बाप तक रसाई नहीं कर सकते, और यीशु ने ये खुद कहा कि कोई मेरे बगैर बाप तक नहीं जा सकता। तो मेरे अजीजों, अगर आप खुदा के साथ डायरेक्टली बातचीत करना चाहते हैं, आप उसके साथ कनेक्ट रहना चाहते हैं, तो बहुत ज़रूरी है कि यीशु के खून को अपनी ज़िंदगी में काम करने दें, और उसके लहू को उसके लहू ने जो काम मेरे और आपके लिए किए हैं, उनको याद करते रहिए, उनको क्लेम किया कीजिए, उनको अपनी दुआओं में रिपीट किया कीजिए कि यीशु तेरे लहू के वसीले से मुझे बाप तक रसाई हुई है। मैं जो गुनाह आलूदा था, मैं जो गुनाह से कभी बरी नहीं हो सकता था, मैं जो गुनाह की गुलामी में था, मेरी शिरस्त में गुनाह था, और अब भी मुझसे मैं ना चाहते हुए भी कभी कर लेता हूँ, लेकिन तेरे लहू मुझे पाक साफ करता है। मैं तेरे लहू को अपने ऊपर क्लेम करता हूँ, अपनी फैमिली पर क्लेम करता हूँ, ताकि हम गुनाह से बचे रहें। और वो अगर हम यीशु के खून की कीमत को उसको जान लें, उसकी इम्पोर्टेंस को जान लें, हर सुबह जब आप उठते हैं उससे कहिए, यीशु मैं तेरा लहू अपने ऊपर मांगता हूँ, मैं अपने होठों पर, अपने ख्यालों पर, सोचों पर तेरा कंट्रोल चाहता हूँ, और तेरे लहू की कुदरत चाहता हूँ, तेरे नाम की कुदरत चाहता हूँ, ताकि मैं तेरे खिलाफ गुनाह ना करूँ। तो वो आपको आपके गुनाह पर गालिब आने का फजल देता है। आप गुनाह नहीं करेंगे जब आप यीशु मसीह को अपना सिरजनहार मान लेंगे, जब आप मान लेंगे कि वही आपका नजात देने वाला है, वही आपको मखलसी देने वाला है, छुटकारा देने वाला है, तब आप गुनाह पर गालिब आएंगे। खुदावंद इस कलाम के वसीले से आप सबको बहुत बरकत दे। दुआ करते रहिए, खुदावंद की हुजूरी में झुकते रहिए, यीशु के लहू के लिए उसका शुक्रिया अदा कीजिए कि खुदा बाप ने, परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने हम सब के लिए अपने पुत्र को दे दिया, ताकि उसका बलिदान जो पाक और बेअब था, उसके बलिदान से ही हम पाक ठहर सकते थे, और उसने ठहराया हमें पाक। इसलिए उसका शुक्रिया अदा करते रहिए, दुआ करते रहिए, हमेशा अपने आप को उसके हाथों में देते रहें, ताकि वो आपको फतह से बढ़कर गलबा दे। वो हमें फतह से बढ़कर गलबा देता है, और उसका वादा है वो जगत के आखिर तक हमारे साथ है। वो आपको कभी नहीं छोड़ने वाला। ऐसा नहीं कि उसने 2021 साल पहले हमारे लिए खून बहा दिया, हमें आज़ाद कर दिया, तो अब वो हमारे साथ नहीं। उसका ये वादा है कि देखो मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूँ, और उसका लहू आज भी जिंदा है। अगर कोई ऐसा है जिसको लगता है कि मैंने बहुत गुनाह किए हैं, शायद ये तो बहुत साल पहले काम यीशु के लहू ने किए और मैं तो आज गुनाह कर रहा हूँ और शायद मुझे माफ़ी नहीं मिल सकती, तो
تو آپ غلط ہیں، اپنی سوچ کو بدلیے۔ یسوع کا خون آج بھی زندہ ہے اور وہ ہمارے لیے شفاعت کر رہا ہے۔ آپ آج بھی اس کو نام سے خدا باپ سے معافی مانگیں گے اپنے گناہوں کی، تو وہ آپ کو اپنے بیٹے کے لہو کو دے کر معاف کرنے پر سچا اور عادل ہے۔ وہ معاف کرتا ہے، وہ معافی سے بھرا ہوا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، وہ کسی کی موت نہیں چاہتا، بلکہ وہ سب کی توبہ تک نوبت چاہتا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ اگر کوئی گنہگار ہے، وہ ہر ایک گنہگار کے لیے چاہتا ہے، کیونکہ وہ گنہگار سے محبت کرتا ہے۔ گناہ سے اسے نفرت ہے، لیکن گنہگار سے وہ محبت کرتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ گنہگار ہی مار نہ جائے، بلکہ وہ یسوع کے لہو کی قدرت کو اپنی زندگی میں لے، یسوع کا اپنا سیویئر مانے، تاکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ ہاللیلویہ۔ آئیے ہم دعا کریں گے، اور جتنی آپ نے پریئر ریکویسٹ ڈالی ہے، میں ان سب کو خدا کی حضوری میں رکھنا چاہوں گی، تاکہ خدا آپ کی زندگیوں میں اور زیادہ کام کرتا رہے اور آپ اس کی گواہیوں کا کارن بنتے چلے جائیں۔ آئیے ہم دعا کریں گے۔ خداوند پیارے آسمانی باپ، یسوع کے نام میں تیرا شکر کرتے ہیں، اور تیرے بیٹے یسوع کے لہو کے لیے خداوند پاک خدا ہم تیری دل سے شکر گزاری کرتے ہیں۔ تیرے بیٹے یسوع نے اپنا خون ہمارے لیے بہایا، اس نے پرسنلی میرے لیے خون بہایا۔ میں تیرا شکر کرتی ہوں خداوند پاک خدا، اور خداوند فضل دے کہ ہم اس کے لہو کی قدر کو جان سکیں، ہم خداوند اس چیز کو فیل کر سکے کہ کسی نے ہمارے لیے اتنی بڑی قربانی دی ہے کہ اس نے ہمارے سارے گناہ اپنے اوپر لے لیے، تاکہ ہم آزاد زندگی گزاریں، تاکہ ہم کثرت کی زندگی گزاریں، تاکہ ہم گناہ سے پاک زندگی گزاریں۔ اس نے ہمیں پاک بنایا ہے، اس نے ہمیں پاک کیا ہے اپنے خون کے وسیلے سے۔ آسمانی باپ اب ہمیں فضل دے کہ جیسا تو پاک ہے، ہم بھی پاک بنتے چلے جائیں، یسوع مسیح کے خون کی قدرت کو اپنی زندگی میں لیتے ہوئے خداوند ہم پاکیزگی کی زندگی بسر کریں، ہم جانتے بوجھتے ہوئے گناہ نہ کریں، بلکہ خداوند پاک خدا ہم تیرے بیٹے یسوع کے نام سے اس پر غالب آنے والے ہوں۔ ایسی قدرت، ایسی سامرت ہم سبوں کی زندگیوں میں عطا فرما خداوند۔ تیرا فضل، تیرا رحم ہم پر بنا رہے، اور جتنی پریئر ریکویسٹ خداوند کامنٹ باکس میں لکھی گئی ہیں، خداوند پاک خدا یسوع کے نام میں میں ہر ایک پریئر ریکویسٹ پر تیرا ہاتھ چاہتی ہوں خداوند، اپنا نہیں بلکہ تیرا ہاتھ چاہتی ہوں خداوند۔ تیرا ہاتھ، تیرا دہنا ہاتھ جو قدرت کے سبب سے بے حد جلالی ہے، جو پاورفل ہے خداوند پاک خدا، تیرا گلوریس ہاتھ میں تیرے لوگوں کی پریئر ریکویسٹ پر ڈال دیتی ہوں۔ جن ہاتھوں سے وہ پریئر ریکویسٹ ٹائپ ہوئی ہیں، ان ہاتھوں میں تیری قدرت چاہتی ہوں، تیری برکت چاہتی ہوں۔ اپنے لوگوں کی تمام بیماریاں دور کر خدا، تیرے بیٹے یسوع کا خون جو روگنے بلسان سے بڑھ کر کارآمد ہے، اور تمام بیماریوں کی شفا اس میں شامل ہے، وہ روگوں سے اس کا لہو آزاد کرتا ہے خدا۔ تیرے بیٹے یسوع کا خون تیرے لوگوں کے لیے کلیم کرتی ہوں، جس کو دیکھ کر موت کا فرشتہ بھی گزر جاتا ہے خداوند پاک خدا۔ تیرے بیٹے یسوع کا لہو چاہتی ہوں خداوند، زندگیوں میں تیرے بیٹے یسوع کا لہو کام کرے، اور خداوند پاک خدا یسوع کے نام میں تیرے لوگ ڈیلیورنس حاصل کریں اپنی بیماریوں سے، اور ہر طرح کی پرابلم سے خداوند پاک خدا ڈیلیورنس عطا فرما۔ یسوع مسیح کے پاک اور قادر نام میں خداوند یہ دعا مانگتی اور پاتی ہوں، اور تیرے لوگوں کو تیرے ہاتھوں میں سونپتے ہوئے بڑے ایمان کے ساتھ یسوع کے نام میں یہ دعا چاہتی ہوں خداوند، آمین آمین۔ تھینک یو سو مچ آپ سب کے جڑنے کے لیے، خداوند آپ سب کو برکت دے۔ اور اس پیج کے آنرز کا ایک یوٹیوب چینل بھی ہے، وہاں پر بھی خدا کا خادم، خدا کا سیوک بہت بابرکت چیزیں اپلوڈ کرتا ہے، وہاں بھی لائیو سٹریم چلتی ہے۔
تو آپ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں اور برکت پا سکتے ہیں۔ ہیمنلی چرچ آفیشیل کے نام سے یوٹیوب چینل ہے، لنک بھی آپ سے شیئر کر دیا جائے گا۔ تو خداوند آپ سب کو برکت دے، اس کو بھی سبسکرائب کیجئے، وزٹ کیجئے، اور خداوند کے نام کو ساری باتوں سے جلال ملے۔ گاڈ بلیس آل آف یو، تھینک یو سو مچ۔